أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته معزز سامعین و ناظرین آپ دیکھ رہے ہیں علم آن لائن ہیلتھ کیئر یوٹیوب چینل اور میں ہوں آپ کا میزبان علامہ ذیشان اکبر۔ آج کی ہماری اس ویڈیو میں ہم آپ کو ایک ایسا نسخہ بتائیں گے، ایک ایسا عمل بتائیں گے جس کی محبت کے باب میں کوئی مثال نہیں ملتی۔ یہ نسخہ اور یہ ورد یا یہ عمل جو بتایا جائے گا یہ پورے ایک ہفتے آپ نے کرنا ہے، اور اس کے لیے نمازی ہونا بہت ضروری ہے۔ کسی بھی وظیفے کے لیے، کسی بھی روحانی عمل کے لیے نمازی ہونا اور اسلام کی جو تمام بنیادی شرطیں ہیں ان پر پورا اترنا بہت لازمی ہے۔ اس ورد کے لیے آپ کو یا اس عمل کے لیے کسی سے اجازت لینے کی ضرورت نہیں ہے۔ اگر آپ یہ کرنا چاہ رہے ہیں یا عمل کرنا چاہ رہی ہیں تو آپ نے ہمارے کمنٹ میں اپنا اور اپنی ماں کا نام ہمیں بتا دینا ہے تاکہ ہم بھی آپ کے لیے دعا گو ہوں۔ اور مقصد ظاہری سی بات ہے کہ آپ یہ عمل جس عمل کے لیے مقصد کے لیے بھی کریں گے وہ آپ کا مقصد آپ کے ذہن میں ہو، لیکن اس سے مقصد سے مراد یہ ہے کہ مقصد آپ کا پختہ اور خلوص والا ہونا چاہیے۔ دوہری محبت یا دوہرا معیار قائم اگر آپ نے کیا ہوا ہے تو یہ عمل بالکل بھی آپ کے لیے نہیں ہے۔ اور ضرورت اس بات کی ہے، اس عمل میں یہ کرنا ویسے ہی ہے جیسے ہم آپ کو بتا رہے ہیں، تو ضرورت اس بات کی ہے کہ اس جو ورد ہے یہ آپ کو آپ کی سکرین پر نظر آ رہا ہوگا، یہ آپ نے ایک ایسے پیج پر لکھنا ہے جو پیج جس پر کوئی بھی لائنیں نہ لگی ہوں، اور اس پیج پر یا اس ورک پر لکھنے سے پہلے ایک رات کے لیے آپ کو یہ قرآن مجید میں وہ ورک رکھنا پڑے گا۔ اگلے دن آپ نے باوضو ہو کر زمین پر بیٹھ کر، دوزانوں بیٹھ کر، کستوری اور زعفران، دیکھیں یہ بہت ضروری ہے کسی بھی عمل کے لیے، کستوری اور زعفران جان کی حیثیت رکھتے ہیں، اور آپ نے کستوری اور زعفران سے یہ لکھنا ہے، اور ایک ہفتے کی مدت کے لیے آپ نے اپنے بازو پر اسے باندھ لینا ہے۔ یہ عمل کرنے سے محبوب دو قدم کے فاصلے پر ہوگا انشاءاللہ تعالیٰ العزیز۔ جو تعویذ ہے، جو عمل، جو ورد ہے وہ آپ کی سکرین پر آپ کو نظر آ رہا ہوگا۔ اس عمل میں کچھ سمجھ نہ آیا ہو تو آپ ہم سے پوچھ سکتے ہیں۔ یہ ورد چونکہ لمبا ہے اس لیے آپ اس کو دیکھ کر، اس لیے تصویر لگا دی گئی ہے، اس کو دیکھ کر آپ اس کو لکھ سکتے ہیں یا لکھ سکتی ہیں۔ مزید ہماری اس پیغام کو، ہماری اس میسج کو آپ دوسرے ضرورت مند بہن بھائیوں تک پہنچانے میں آپ ہماری ویڈیو کو شیئر کریں، لائک کریں۔ کچھ پوچھنا ہو یا کچھ بھی آپ نے عمل کروانا ہو تو آپ ہمارے سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ جزاکم اللہ خیرا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔